बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज के दार अदब के साथ मोहम्मद अकबर नियाज़ी आपकी खिदमत में हासिल है और आज का ये जो प्रोग्राम है ये ख़ुसूसी तौर पर ईद मिलादुन नबी के हवाले से तरतीब दिया गया है और आज हमने नौजवान नस्ल के नए नात ख़ान, नए पढ़ने वाले, उनको मदऊ किया है। इनके अंदर बेपनाह खूबियाँ अल्लाह ताला ने रखी हैं क्योंकि ये बड़े मेरे लिए एक खुशाइंद बात है और यकीनन नाज़रीन आपके लिए भी बड़ी खुशाइंद बात होगी कि आज की नौजवान नस्ल और बिल्कुल जो परवान चढ़ने वाली शुरू बिल्कुल आगाज़ की ज़िंदगी और तालीम हासिल करने वाली नस्ल है, माशाल्लाह से वो नात ख़ानी के इस मैदान में सामने आई है और उनको बेपनाह शौक़ भी है और वो बहुत अच्छे तरीके से नात पढ़ती हैं। दो बच्चियाँ मेरे साथ मौजूद हैं, नालायन ज़ारा और हिजाब ज़ैनब। आज इनसे हम नातें भी सुनेंगे और इनसे नात गोई और नात ख़ानी की तरफ इनका रुझान कैसे है इस हवाले से बातचीत होंगी। तो नालायन ज़ारा, आप माशाल्लाह नात पढ़ती हैं और बहुत खूबसूरत नात पढ़ती हैं और आपके साथ हिजाब ज़ैनब भी साथ देती हैं और वो भी नात पढ़ती हैं, सलाम भी पढ़ती हैं, नोहा वगैरह और सलाम और मनकबत भी आप शौक़ रखती हैं। तो आपको ये मनकबत और सलाम और नात वगैरह पढ़ने का ये शौक़ किस तरीके से हुआ? एक तो मेरी फैमिली इस मज़हब से ताल्लुक़ रखती है और दूसरा मुझे बहुत शौक़ था इस चीज़ का और फिर मेरे फैमिली ने मुझे बहुत सपोर्ट किया और मेरे चाचुओं ने, मेरे मम्मा पापा ने सपोर्ट किया बहुत ज़्यादा, इसलिए मुझे और भी शौक़ है और वैसे भी शुरू से शौक़ था नात पढ़ने का और इस फेम में चलने का, तो इसलिए। अच्छा, माशाल्लाह। तो आप क्या समझती हैं कि नात पढ़ना, सलाम पढ़ना आसान काम है या मुश्किल काम है? अगर आपका दिल करे तो वो बहुत आसान है और अगर आप इस चीज़ को मुश्किल लें तो आपके लिए बहुत मुश्किल बन जाती है। अगर आप वो चीज़ अपने लिए आसान रखें तो ये मुश्किल कुछ भी नहीं है। आप कोशिश किया करें, सब कुछ हो जाएगा। कोशिश नहीं करेंगे तो आप जो जिस चीज़ को मुश्किल लेंगे वो मुश्किल ही बनती जाएगी। अच्छा, तो आप हमारे नाज़रीन को सबसे पहले नात सुनाएंगी या सलाम, या क्या आप सुनाना चाहेंगी? सलाम सुना दें जी, प्लीज़ शुरू करें आप। हुसैन की ये मोहब्बत है और मुसलसल है, हुसैन की ये मोहब्बत है और मुसलसल है, ये किबरिया की नायत है, ये किबरिया और मुसलसल है, हुसैन की ये मोहब्बत है और मुसलसल है। बहुत खूब, वाह। नसीब में जो न हो वो हुसैन से मांगो, नसीब में जो न हो वो हुसैन से मांगो, या मांगने की इजाजत है, या मांगने की इजाजत है और मुसलसल है, हुसैन की ये मोहब्बत है और मुसलसल है। बता दिया है नबी के तवील सजदे ने, बता दिया है नबी के तवील सजदे ने, हुसैन रूह इबादत है, हुसैन रूह इबादत है और मुसलसल है, हुसैन की ये मोहब्बत है और मुसलसल है, ये मेरी माँ की नसीहत है, ये मेरी माँ की नसीहत है और मुसलसल है, हुसैन की ये मोहब्बत है और मुसलसल है, हुसैन पाता आलम है तय हुआ है बतूल, हुसैन पाता
یہ محبت ہے اور مسلسل ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. حجاب آپ بتائیے، آپ ان کے ساتھ نعت اور سلام میں ساتھ شامل ہوتی ہیں، تو آپ کا رجحان ان کو دیکھ کر اس طرف آیا ہے یا آپ خود ہی اس میدان کی طرف آئی ہیں؟ میں خود ہی آئی ہوں. مجھے شوق تھا کہ میں بھی نعت خواں بنوں، اور مطلب ہم دونوں اکٹھے ہی پڑھتے ہیں اور ہم دونوں پریکٹس بھی اکٹھے ہی کرتے ہیں، اور ہمیں دل سے شوق تھا کہ ہم لوگ یہ نعت خواں بنیں. جی، تو آپ بھی صرف ان کے ساتھ پڑھتے ہیں یا الگ علیحدہ ہو کے بھی مطلب نعت اور اس میں شرکت کرتی ہیں، یا زیادہ تر آپ دونوں کا اکٹھے ہی پڑھنے ہوتا ہے؟ زیادہ تر تو دونوں کا اکٹھے ہی پڑھنا ہوتا ہے، مگر کبھی کبھی شوق آتا ہے کہ میں اکیلی بھی پڑھوں. آپ لوگ اسکول یا کالج کی سطح پر کوئی تعلیم حاصل کر رہی ہیں یا صرف یہ نعت خوانی اور اسی طرف ہی زیادہ آپ کی رغبت ہے؟ نہیں، میں فرسٹ ایئر میں ہوں. میں ابھی فرسٹ ایئر میں. آپ فرسٹ ایئر کی طالب ہیں؟ جی. اور آپ نالین نائنتھ میں آپ پڑھ رہی ہیں؟ جی. اچھا، تو آپ اپنی دنیاوی تعلیم میں بھی کیا سمجھتی ہیں، بہتر جا رہی ہیں؟ جی جی بہتر جا رہی ہیں. اچھا ماشاء اللہ، بہت اچھی بات ہے. اللہ پاک آپ کو دنیا اور آخرت ہر طرح کی کامیابیاں نصیب کرے. تو آپ کوئی نعت جو مل کر پڑھنا چاہیں تو وہ ہمارے ناظرین کے لیے ضرور پیش کریں. جی بالکل. جی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. میرے آقا میرے آقا میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے. ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی. میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی. میرے آقا میرے آقا میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے. ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. مجھے نالین آپ بتائیے کہ آپ کو نعت پڑھتے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ مجھے تقریباً 10 سال ہو گئے ہیں. 10 سال سے آپ، یعنی آپ بہت بچپن سے اسکول جانے سے مطلب ساتھ ہی آپ نے تقریباً آغاز کیا ماشاء اللہ. اور حجاب آپ کو نعت پڑھتے ہوئے کتنا عرصہ ہوا ہے؟ مجھے بھی ان کے ساتھ ہی مطلب شوق تھا بچپن اکٹھے ہی، یعنی دونوں، اور ہمیشہ شروع سے اکٹھے ہی پڑھتے آئے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو آپ ابھی ہمارے ناظرین کو نالین کیا سنانا چاہیں گی؟ نعت یا کوئی اسلام پیش کریں گی یا نعت؟ میرے خیال میں عید میلاد النبی چکے ہے تو زیادہ آپ نعت جو ہے نا اپنی وہ پیش کریں. اس زندگی دا کیے
اعتبار میرے آقا اس زندگی دا کی اعتبار میرے آقا اس زندگی دا کی اعتبار میرے آقا اس زندگی دا کی اعتبار میرے آقا مدینے والے آقا ہے مدنی والے آقا اس زندگی دا کی اعتبار میرے آقا اس زندگی دا کی اعتبار میرے آقا پلے پہ گیا ہے رونا سارے مک گئے نہا سے ہر پاسے نہانے ہونا جاوا کیڑے پاسے پلے پہ گیا ہے رونا سارے مک گئے نہا سے ہر پاسے نہانے ہونا جاوا کیڑے پاسے میرے لکھا دیا بیڑیاں نو تار میرے آقا اس زندگی دا کیے اعتبار میرے آقا اس زندگی دا کیے اعتبار میرے آقا تینوں واسطہ ہزارہ دا سن لے صداواں ہن کر دے دعا اتے مدنی عطاواں تینوں واسطہ ہزارہ دا سن لے صداواں ہن کر دے دعا اتے مدنی عطاواں ٹوٹ جانے دل تینوں تار میرے آقا اس زندگی دا کیے اعتبار